इन्हां नूं मनना है जिन्ना इत्थे भी काम होना है। इत्थे काम भला की हर बंदे नूं नहीं इस गल दी समझ आउंदी बई इत्थे काम किवें पीर पै हुंदे ने। इत्थे इंज पै हुंदे जे जदों साडे घर गए आण ना ते साडे कच्चे कुल्ले आउण कुल्ले नाड़ कुल्ली आई इन्हां सईदा कदम रखिया इमाम हुसैन दी कसम कोठी बन गई। इत्थे इंज बतूल दे पुत्र काम होंदे ने। ठीक है दुआ की है साढ़े जो मस्कीना वास्ते माँ प्यो साडा दुनिया ते टुर गया इन्ना का पुत्र परेशान नहीं होना सी जो है। मिंबर ते मेरे हाथ जे मैं इत्थे आया सा बादशाह दे मेले ते मैं आके सरकार दुआ करो इंजीनियरिंग दा कोर्स कीता मैं ते मैं आके जी दुआ करो कोई नौकरी लग जाए। ते बाबा जी आख्या बड़िया बजुर्गां आख्या पुत्र नौकरी दुनियादारां दी नहीं करनी बतूल दे बच्चियां दी करनी। समझो करे यार ते रुकने साडी जाति नौकरी करो थोड़ी लोग इज्जत कर सकते टके की वैल्यू ने इमाम हुसैन की कसम अगर इज्जत है तो इन्होंने सईदा की वजह तो इज्जत है। तो असी अजमाई बैठे तो मैं मोजे वाला अदा करा रुकने वाला सारे तो निका आखिरी शगिरद मैं हाँ बावे आख्या तू शगिरद हो जा अगो असी जानिए साडा काम जाने रंग तो बतूल दे पुत्रा लाने ना तिना सालों की जाकरी है बतूल दे पुत्र पूरे मुल्क का जाकर बना छड़िया इन्हों की दुआ नाल। हुण पढ़िए कसीदा ये मेरे तो वाजिब है मैं गल जरूर करनी है। पीर इन्हों मनो जिन्हों की नुकरानी जबरील नूं डक लवे ते नौकर इजराइल नूं आखे ठहर जा कल आ जाई खान नहीं समझ आई गल कसीदा पढ़िए जनाब अपने पीरां दी तारीफ करन लगा। ठीक है ते ये मशवरा देन लगा मैं जेडे कमी कारी ये वो है इन्हों छड्ड दिओ। पढ़िए कसीदा लो सलवात पढ़ो तो मैं जनाब ने कसीदा सुनो। हाँ जी ये हकीकत बात है चार बंदे सलाम लैन लग पौन तो बंदे पीर बन पाते इवें गल है ना। अपनी औकात नहीं भुलनी जेड़ा औकात ना भुले उन सत्ते खैरा होंदियां ने। एक सलवात और पढ़ो मैं कसीदा सुनो। सरकारे होर अलैहिस्सलाम अपनी मसनत तो उठे अपने घोड़े की जीन आए पिछले साल वेख गया था होर किदे चल रहे हैं आधा फना छड़ के बका दे पासे बेहया छड़ के हया दे काबे दे पासे दोज़ख नु छड़ के जन्नत दे मालिक दे पासे यजीद नु छड़ के शबीर दे पासे टुर गया। माफी मंगण दे बाद वापस आया अपने घर दे अपने बच्चों नु नाल लेके टुरन लगा आधा पिछले साल आधा ओदे गया ओदे भूखे ओदे प्यासे इधर राय बसरत में जगी रहे ठंडे शरबत बतूल दे पुत्र दे पैर चुमे नहीं तेनों लबा किए बतूल दे पुत्र दे पैर चुमे नहीं तेनों लबा किए। सरकारे होर अलैहिस्सलाम पिछले साल दी आके चकवा क्या देने हो पुत्र बतूल दे घर में कमाया ए जिला है रंग लाया दोज़ख जाके आनल लागे जन्नत चा बड़ा हुण मैं तैनूं दसा
حسین کا نرشن سرکار میسا میں تمار لو آخری شیخ ہاتھ کڑیاں مار لیں جی جی ٹھیک ہے اے شیر ایک پڑھ کر تو وہ میں مصعب جی ہوئی پڑھ کر میسا میں کڑیاں مار کے تلائے بزار سرکار میسا مادر کھولوا میری ہاتھ کڑیاں ایک کڑے جرم میں نے گرفتار کیتا جائے انہاں کہا اے تیری جرمہ والی فائل ہے انہاں کہا جی درجات بلند اور رکن والے دے بابا جی انہاں کہا وقت دا لئینا اپنے ہاتھ سے چھڑی مار کیا تھا میسے میں توں ہے تو وہ کیا تھا توں انہ ہے نہیں پیچھے رہ گیا ہر مدر نہیں سمجھ آئی ہاں میسے میں اے گل کر لگا انہاں کہا جی تیری جرم والی فائل ہے تیرا پہلا جرم ہے تو وقت دے حاکم تے لعنت کرنا ہے تو وقت دے حاکم تے لعنت کرنا ہے تو مسکرا کے آدھا 60-50 اپڑ گئی ہے نہیں یار پیچھے نہیں نہ رہنا تھوڑا جا بولو ہو سکیا اپڑی ہے تو تاں چھوٹے لے کے تیرے دوالے ہوئے کھلوتے اے جرم میں ناب نے بڑا پسند ہے تیرا دوجہ جرم ہے تو علی دے پتران تو سوا پیر کسے نہ مندا آج جڑے جھوٹے پیر بنے اور سر چانا علی دے پتران تو سوا پیر کسے نہ مندا بابا جی مسکرا کے آدھا ہے اے روڑا اللہ نال پاؤ او بڑھاوے نہیں میں کمیاں دے گوڑے نپدا رہا بولو یار بولو بڑے انصاف ہے آدھا سامنے دے ایک یہ جی کھجور ہے اس دے استے تین لٹکا دے ساں تین مار دے ساں تینو زندہ جلا دے ساں سر چڑھا تینو زندہ جلا دے ساں تینو مار دے ساں تینو بار بار رکھے تینو مار دے ساں اس ویلے علی دے نوکر دے چہرے تے جلال آیا ہے وقت دے لیندی آکے چاک پا کیا دے ہو خاکی اڑا دے ٹکڑے کرا دے چھپڑے نام علی دا بسم اللہ کریں گے ہاتھا دکھائے رہا آگے اڑا دے ٹکڑے کرا دے جھپڑا نام علی دا اس خجے تے موت ہے سول چڑھا بھاوے زندہ جلا ایک ٹکڑے بھیچویا سے مولا دی سزا اللہ میری سلام کیا بات زندہ سلامت رو امام حسین کا درشن رنگ لاوے ایک سطر سنو میں ویدہ پیاں پہ 2-4 بندے ہجے ہلے ہی نہیں میرا دل لینا جب منہ دعا نکل جائے ایک فرد ثانی اتو بزرگان دی یاد ہے قصیدہ طالب دعا واجب الاحترام بھائیاں دے حوالے ممبر آدھے نبی جڑے آپ کسی شیعے ہو ایمیں ہی اندر تو آن معاشر والے دیڑے اللہ کو کون بچائے گا ساڑھے کول ویکھو روزے ہائی زکاتہ نمازاں لیٹسٹ عبادتاں معاشر والے دیڑے تو ان اللہ کو کون بچائے گا ساڑھے کول 2 کام نے قضاداری مظلوم کربلا دولی سرکار دی ولایت تریجی تسی دراک مارو تو زیادہ بزرگاں تے لعنتاں کردے ہو توجہ نہیں کی تھی تساں کدھر سرے تے بے شمار جڑے غازی دے نوکر ہو سر چانا اے ماتم دے سرے تے تساں جنت بنا سکے الحمدللہ میں شرالے دیاڑے گفٹ دین لگا قصیدہ میں شرالے دیاڑے اللہ کو توان کون بچائے گا سنیا تواڈی زندگی ہوئے بہت سریلے جی ہو میں لکھا جا لا کریں تو توان سبق سنا
معاشر والے دہاڑے تمہیں اللہ کو کون بچائے گا سارے کا پروگرام ہوئے تو دساں سن کون بچانا ہے اللہ صلوات پڑھو تو میں جناب نے قصیدہ سنا